بسم الله الرحمن الرحيم وأنفقوا في سبيل الله ولا تلقوا بأيديكم إلى التهلكة وأحسنوا إن الله يحب المحسنين. قال جرير بن عبد الله رضي الله تعالى عنه بايعت النبي صلى الله عليه وسلم إقام الصلاة وإيتاء الزكاة. بحمد الله تعالى ہمارا زکوٰۃ کورس کا سلسلہ, اس کے اندر ہمارے 6 عنوان ہیں. ہم نے جو 6 عنوانوں کے اوپر گفتگو کرنی ہے, پہلا ہمارا سبق ہے 2 موضوع کے اوپر, 2 موضوع میں سے اہمیت زکوٰۃ اور فوائد زکوٰۃ. زکوٰۃ کے معنی ہے برکت ہونا, زکوٰۃ کے معنی ہے مال کا بڑھنا, زکوٰۃ کا معنی ہے مال کا پاکیزہ ہونا, یہ لغوی معنی ہے. اس کے بعد زکوٰۃ کا اصطلاحی معنی کہ ایک متعین مقدار کا کسی مستحق شخص کو مالک بنا دینا, اصطلاحی معنی اور لغوی معنی, ان دونوں کو سامنے رکھ کر اس بات کو سمجھا جائے کہ اللہ جل جلالہ نے جو سالانہ 2.5% مال ہم پر فرض کیا ہے اللہ کے راستے میں خرچ کرنا, یہ ہم پر لازمی ہے. زکوٰۃ کی فرضیت, اس کی فرضیت کے بارے میں مختلف اقوال ہیں, اس میں علماء کا اختلاف ہے کہ کب فرض ہوئی. حضرت جعفر طیار رضی اللہ تعالیٰ عنہ کو جب آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے قاصد بنا کر حبشہ کی طرف بھیجا تھا, تو وہاں انہوں نے جو خطاب کیا تھا, جو بیان کیا تھا, جو اسلام کی اہمیت بیان کی تھی, اس میں انہوں نے زکوٰۃ کو بھی بیان کیا تھا. تو اس بات سے چند علماء نے یہ بات پیش کی ہے کہ زکوٰۃ جو ہے وہ مکے کے اندر ہی فرض ہو گئی تھی, اور جو لوگ کہتے ہیں کہ 2 ہجری رمضان کو فرض ہوئی, وہ یہ کہتے ہیں کہ زکوٰۃ فرض مکے کے اندر ہوئی اور اس کے احکامات مدینہ کے اندر نازل ہوئے. لہذا راجح قول بھی یہی ہے کہ زکوٰۃ فرض مکے کے اندر ہوئی ہے اور اس کے احکامات مدینہ کے اندر نازل ہوئے. یہ زکوٰۃ کا ادا کرنا یہ ضروری کیوں ہے؟ کیوں انسانی معاشرے کا یہ ایک لازمی حصہ ہے کہ چند لوگ دولت مند ہوتے ہیں اور چند لوگ غریب ہوتے ہیں. جب اسلامی معاشرے کو بندے نے خوبصورت اور خوب تر کر کے پیش کرنا ہو, تو پھر اس کا یہ اصول ہے جو دولت مند ہیں وہ غرباء کے ساتھ تعاون کرے. جب غرباء لوگ مال لیتے ہیں مالداروں سے, ان کا چولہا جلتا ہے. جب ان کا چولہا جلتا ہے تو ان کے دل سے دعائیں نکلتی ہیں. جب ان کے دل سے دعائیں نکلتی ہیں, مالداروں کے مال میں برکت بھی ہوتی ہے, اللہ کی طرف سے حفاظت بھی ہوتی ہے. اس لیے ہمیں زکوٰۃ جو ہے وہ ضرور ادا کرنی چاہیے. اللہ جل جلالہ نے مسلمانوں کے اوپر جو زکوٰۃ فرض کی ہے, یہ اسلام کے ارکان میں سے ایک لازمی رکن ہے. اللہ جل جلالہ کا ہم پر فضل ہے کہ اس نے ہمیں مسلمان پیدا کیا ہے. جب اللہ جل جلالہ ہمیں اسلام سے خارج کر دیتے تو ہم اللہ کے سامنے کیا فریاد کر سکتے تھے؟ اللہ کا ہم پر بڑا فضل ہے کہ جس نے ہمیں اسلام کے اندر شامل فرمایا, مسلمان پیدا فرمایا. اسلام کے اندر صاحب نصاب کے اوپر 2.5% زکوٰۃ مال میں سے سالانہ ادا کرنا یہ واجب ہے. جب بندہ 2.5% زکوٰۃ ادا کرے گا تو اس میں باقی جو 97% مال اس کا ہے وہ اللہ کے حکم سے پاک ہو جائے گا, اللہ جل جلالہ کی حفاظت کے اندر آ جائے گا. زکوٰۃ کی اہمیت کا اس بات سے بخوبی اندازہ لگایا جا سکتا ہے کہ اللہ جل جلالہ نے قرآن پاک کے اندر 32 مقامات ایسے ہیں جہاں پر اللہ پاک نے زکوٰۃ کا حکم دیا ہے, اور اکثر مقامات پر اللہ جل جلالہ نے صدقے کے الفاظ کے ساتھ زکوٰۃ کا ذکر فرمایا ہے, وہ تقریباً 15 مقامات ہیں. اللہ کی توفیق کے ساتھ ہی ہمارا یہ سلسلہ ہے. شیخ سعدی رحمۃ اللہ علیہ فرماتے ہیں کہ اللہ جل جلالہ نے جس کو نیکی کی توفیق دی اس کو اللہ کا شکر ادا کرنا چاہیے کہ اللہ پاک نے ہم کو دین سے محروم نہیں کیا, اپنے فضل اور انعام کے لیے ہم کو چن لیا. حضور نبی اکرم صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا کہ اپنے صبح کو صدقہ کے ساتھ اللہ کے راستے میں مال خرچ کرنے کے ساتھ کیا کرو,
کیوں اللہ کے راستے میں جو مال خرچ کیا جاتا ہے یہ مصیبتوں اور پریشانیوں کے آگے آڑ بن جاتا ہے، مصیبتوں اور پریشانیوں کے آگے ڈھال بن جاتا ہے۔ یہ آپ صلی اللہ علیہ وسلم کا فرمانا اور اللہ جل جلالہ کی طرف سے ہمیں تاکید کرنا، اللہ پاک نے قرآن پاک کے اندر فرمایا وَأَنفِقُوا فِي سَبِيلِ اللَّهِ وَلَا تُلْقُوا بِأَيْدِيكُمْ إِلَى التَّهْلُكَةِ، کہ اے ایمان والو میرے راستے میں خرچ کرو۔ وَأَنفِقُوا امر کا صیغہ اللہ پاک نے فرمایا کہ میرے راستے میں خرچ کرو، کیسے خرچ کرو، اتنا خرچ کرو کہ تم اپنے ہاتھوں کے ذریعے کہیں خود کو ہلاکت میں نہ ڈالو۔ وَأَنفِقُوا فِي سَبِيلِ اللَّهِ وَلَا تُلْقُوا بِأَيْدِيكُمْ إِلَى التَّهْلُكَةِ، ہاتھوں کے ذریعے خود کو ہلاکت میں ڈالنا اس کا کیا مطلب ہے؟ مطلب اس کا یہ ہے کہ بندہ مال کماتا ہے اپنے ہاتھوں کے ساتھ، بندہ مال کماتا ہے محنت مزدوری کرنے کے ساتھ، تو اللہ پاک فرما رہے ہیں اسی میں سے خرچ کرو۔ جب ہم اسی میں سے مال خرچ نہیں کریں گے تو پھر یہی بات بنتی ہے اپنے ہاتھوں کا کمایا ہوا اپنے اوپر وبال بن رہا ہے۔ جب ہم اللہ کے راستے میں خرچ کرتے رہیں گے تو وہی مال ہماری حفاظت کا سبب ہوگا، اسی مال کے ذریعے اللہ پاک ہمیں اور مال دیں گے، اسی مال کو اللہ کے راستے میں خرچ کرنے کے بدلے میں اللہ جل جلالہ ہمیں اتنے انعامات سے نوازیں گے ہمیں وہ کم خرچ کیا ہوا مال بالکل بھول جائے گا۔ کیوں؟ اللہ جل جلالہ نے ہمیں اس کا اچھا بدل دینے کا وعدہ فرمایا ہے۔ اس زکوٰۃ کی اہمیت کا اس بات سے اندازہ لگایا جا سکتا ہے کہ حضرت جریر بن عبداللہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ فرماتے ہیں بایعت النبی صلی اللہ علیہ وسلم، کہ آپ صلی اللہ علیہ وسلم بیعت لیا کرتے تھے اقام الصلاۃ و ایتاء الزکاۃ، کہ نماز ادا کرنے پر اور زکوٰۃ ادا کرنے پر آپ صلی اللہ علیہ وسلم جب بیعت لیتے تو اس کے ساتھ یہ وعدہ لیتے کہ بھئی تم اگر اسلام کے اندر آ رہے ہو نماز بھی ادا کرنی ہے، زکوٰۃ بھی ادا کرنی ہے۔ نبی اکرم صلی اللہ علیہ وسلم نے ارشاد فرمایا کہ انسان مال کے بارے میں کیا گمان رکھتا ہے، انسان کو جب بھی دیکھو مال کے بارے میں یہ کہے گا میرا مال، میرا مال اور میرا مال۔ حالانکہ آپ صلی اللہ علیہ وسلم فرماتے ہیں حقیقت یہ ہے جو مال اس نے پہن لیا، جو مال اس نے کھا لیا اور جو مال اس نے اللہ کے راستے میں خرچ کر دیا وہی مال اس کا مال ہے۔ کیوں؟ جو پہن لیا وہ بھی دنیا میں کام آ گیا، جو کھا لیا وہ بھی دنیا میں کام آ گیا، اور جو اللہ کے راستے میں خرچ کر دیا وہ دنیا میں بھی ثواب کا باعث بنا اور آخرت میں بھی اجر کا باعث بنا۔ آپ صلی اللہ علیہ وسلم فرما رہے ہیں کہ اپنے مال کے لیے یہ ہمیں زور نہیں دینا چاہیے، بلکہ حقیقت یہ ہے کہ مال کا فائدہ وہی ہے جو آخرت کے لیے خرچ کر دیا۔ اس کے بارے میں آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے ایک مرتبہ مثال دے کر حدیث مبارکہ کے اندر واضح فرمایا، مشکاۃ شریف کی یہ روایت ہے، آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے صحابہ کرام کو فرمایا کہ تم میں سے کوئی شخص اس بات کو پسند کرے گا کہ اس کا سارا مال اس کے ورثاء کو مل جائے؟ تو صحابہ کرام نے جواب دیا یا رسول اللہ یہ بات کون پسند کر سکتا ہے، کوئی بھی عقل مند اس بات کو نہیں پسند کرے گا کہ میرا سارا مال جو ہے وہ میرے ورثاء کو مل جائے۔ تو آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا تو پھر یہی بات یاد رکھو جو مال تم نے کھا لیا پہن لیا اور جو مال اللہ کے راستے میں خرچ کر دیا وہی تمہارا ہے، آخرت کے لیے جو ذخیرہ کر دیا وہی تمہارا ہے، باقی مال جب تمہارا سانس ختم ہو جائے گا تو وہ سارا مال تمہارے ورثاء کو مل جائے گا۔ اس مال کی حیثیت کیا ہے؟ اس مال کے بارے میں آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے ایک مرتبہ راستے میں جا رہے ہیں، مشکاۃ شریف کے اندر یہ روایت موجود ہے، آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے صحابہ کرام کو فرمایا راستے میں بکری کا بچہ جو ہے وہ مرا پڑا تھا، آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا تم میں سے کوئی شخص اس کو چند روپے چند درہم کے بدلے میں خریدنا پسند کرے گا؟ تو صحابہ کرام نے جواب دیا یا رسول اللہ اس مردہ بچے کو ہم نے کیا کرنا ہے،
اس مردہ بچڑے کو کون خریدے گا؟ آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا، پھر میری بات توجہ سے سن لو کہ اسی مردہ بچے جیسی دنیا کی اہمیت ہے۔ جب دنیا کی یہ اہمیت ہے تو پھر ہم فرائض کی پابندی کیوں نہیں کرتے؟ جب دنیا کی یہ اہمیت ہے تو پھر ہم اللہ جل جلالہ کی طرف سے جو ہم پر 2.5% سالانہ زکات فرض کی گئی ہے، ہم اپنی دنیا کی خاطر اس کو ادا کیوں نہیں کرتے؟ اللہ تعالیٰ نے دوسرے مقام پر قرآن پاک کے اندر فرمایا، یا ایھا الذین آمنوا انفقوا مما رزقناکم من قبل ان یأتی یوم لا بیع فیہ ولا خلۃ ولا شفاعۃ والکافرون هم الظالمون۔ یہ بات آپ حضرات کی توجہ، کہ آپ حضرات نے اس بات پر تھوڑی سی توجہ دینی ہے کہ والکافرون هم الظالمون اللہ پاک نے اس آیت کے آخر میں کیوں فرمایا؟ جو بھی اللہ پاک نے قرآن پاک کے اندر ایک ایک حکم بیان فرمایا ہے، اس کے آخر میں اسی کی موافقت کے اللہ جل جلالہ نے الفاظ ذکر کیے ہیں۔ یا ایھا الذین آمنوا انفقوا مما رزقناکم، اللہ جل جلالہ فرما رہے ہیں، اے ایمان والو خرچ کرو میرے راستے میں، کون سے مال میں سے؟ مما رزقناکم، جو مال ہم نے تمہیں دیا اس مال میں سے میرے راستے میں خرچ کرو۔ جب اللہ جل جلالہ خود فرما رہے ہیں کہ مال ہم نے دیا ہے، رزق دیا ہوا ہمارا ہے، دولت دی ہوئی ہماری ہے، جب مال اللہ پاک کے دیا ہوا ہے تو پھر بھی اگر بندہ ادا نہ کرے تو پھر اللہ پاک فرما رہے ہیں والکافرون هم الظالمون۔ یہ وجہ آخر میں والکافرون هم الظالمون لانے کی، کہ جو لوگ انکار کرتے ہیں وہ خود اپنے اوپر ظلم کر رہے ہیں، ہماری طرف سے ان پر ظلم نہیں ہے، وہ اپنے اس فرض کی کوتاہی کی وجہ سے سزا بھگت رہے ہیں، ہم نے اس کے اوپر ظلم نہیں کیا۔ اسی بات کی اللہ جل جلالہ نے سورۃ الکہف کے اندر ایک بات پر واضح کیا ہے، لا یظلم ربک احدا، کہ تیرا رب کسی ایک بندے پر بھی ظلم نہیں کرتا۔ جب میرا اللہ خود فرما رہا ہے رزق ہم نے دیا ہے، مال ہمارا ہے، تو ہمارے راستے میں ایک متعین مقدار جو ہے وہ خرچ کی جائے، جو کہ ایک سالانہ 2.5% زکات ہماری بنتی ہے۔ تو اللہ پاک فرما رہے ہیں جب ہماری بات کو نہیں مانتے، رزق ہم سب کا یہ ایمان ہے کہ رزق اللہ تعالیٰ نے دی ہے۔